وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. قابل قدر علماء کرام، مسجد خلیل اللہ کے ذمہ داران، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، آج اس مبارک مجلس میں ایک بہت ہی اہم عنوان کے تحت ہم سب جمع ہیں. آج اس ترقی کے دور میں ساری ترقیات کے باوجود، ٹیکنالوجی کی ترقی، سائنس کی ترقی، میڈیسن کی ترقی، کمیونیکیشن کے اعتبار سے اس میدان میں ترقی، سفر، ٹریولنگ، یا اسی طرح سے ہر میدان میں اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو ترقی دکھائی دے گی. ترقی کے نتیجے میں سہولت پیدا ہوتی ہے، اور سہولت کے نتیجے میں انسان کی زندگی خوشحال ہونی چاہیے. لیکن اگر اپنے اطراف ہم نظر ڈالیں اور انسانی زندگی کا جائزہ لیں تو دکھائی دیتا ہے کہ انسانی زندگی ان تمام تر ترقیات اور سہولیات کے باوجود پہلے سے زیادہ پریشان ہے. ہارٹ اٹیک، بی پی، شوگر، ڈپریشن، انگزائٹی، سٹریس، میلنکولیاں، اتنی ساری بیماریاں جن کے نام لینا بھی مشکل ہوتا ہے. اس کے علاوہ غم، فکر، ہماری زبان میں غم، فکر، پریشانی، جھنجھلاہٹ، غصہ، اس طرح کے جتنے الفاظ آپ بول سکتے ہیں شاید ہی کوئی لفظ ایسا ہو جو ہماری زندگی میں دیکھنے میں نہیں آتا ہو. ہر انسان پریشان ہے، صرف بڑے نہیں چھوٹے بھی پریشان ہیں، مرد نہیں عورتیں بھی پریشان ہیں، بوڑھے نہیں جوان بھی پریشان ہیں. ہر انسان کی زندگی پریشانی، غم، سٹریس، ڈپریشن، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ انسان کی زندگی میں ان تمام بیماریوں کا حصہ ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان تمام ترقیوں کے نتیجے میں انسان خوش ہوتا، سکون سے جیتا، لیکن معاملہ یہ ہوا کہ آج سے پہلے لوگ جتنے سکون میں تھے
ان ترقیات کی غیر موجودگی میں ہیں. آج کے انسان بڑے چھوٹے سب کے سب پہلے سے زیادہ پریشان ہیں. ایسی سی بیماریاں سامنے آ رہی ہیں جو پہلے سنی نہیں گئی. انفرادی، اجتماعی، ذہنی، قلبی، اور اس کے نتائج ہر اعتبار سے انسانی زندگی پر ظاہر ہو رہے ہیں. غصہ ہے، غصے سے ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، ٹینشن کی وجہ سے ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، لوگوں کا بی پی بڑھ جا رہا ہے، بی پی کی وجہ سے برین ہیمریج ہو رہا ہے، لوگوں کی بے چینی کی وجہ سے انہیں کئی قسم کی بیماریاں ہو رہی ہیں، کسی کا میدا فیل ہو رہا ہے، کسی کی اتڑیاں خراب ہو رہی ہیں، ایسیڈیٹی اور اس طرح کی جتنی بیماریاں ہیں. پھر اس کے اور نتائج ہیں، قتل بڑھ رہا ہے، سٹریس کی وجہ سے، غصے کی وجہ سے لوگ خودکشی کر رہے ہیں، کوئی کسی اور کو مار ڈال رہا ہے. پھر ان پریشانی کی وجہ سے نکاح والی زندگی خراب ہو رہی ہے، شراب، ڈرگ ایڈکشن، جوا، موبائل کمپلشن. آج آپ دیکھیے، یہ بھی خود ایک بیماری ہے، ڈبلیو ایچ او نے اس کو بھی بیماری شمار کیا ہے، موبائل کی دیوانگی. جیسے بچے سے اگر کوئی چیز چھین لو، آپ دودھ کی بوتل چھین لو، رونے لگتا ہے. آپ کسی سے موبائل چھوڑا کے دکھاؤ، نہیں چھوڑ سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ باہر کی دنیا میں بے چینی ہے، اس میں بزی رہو، آدمی کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو بزی رکھ سکتا ہے. وہ اسکیپ مینٹالٹی ہے، وہ اصلی دنیا سے فرار چاہتا ہے، اسی لیے فیس بک میں بزی ہے، فوٹو نکالتا ہے اپنی، فیس بک پہ ڈالتا ہے، دوسرے کی کار کے پاس کھڑے ہو کے فوٹو نکالتا ہے. گورا نہیں ہے لیکن اس کے پاس فوٹو شاپ ہے، وہ اپنی تصویر خوبصورت بناتا ہے اور ایک دم اچھی، اس کو جتنا بھی ایپلیکیشنز استعمال کر سکتا ہے کر کے ایک دم اچھا فوٹو اس پہ اپلوڈ کرتا ہے. وہ اپنی جھوٹی زندگی کو سچی بنانے کی کوشش کر رہا ہے. کوئی یوٹیوب پہ لگا ہوا ہے، کوئی واٹس ایپ پہ لگا ہوا ہے، کوئی فلمیں دیکھ رہا ہے، کسی کے ہاتھ میں ریموٹ کنٹرول ہے، وہ بٹن دبائے تھکتا نہیں ہے. ایک چینل کا پروگرام ختم ہو گیا، جم کر کے دوسرے چینل پہ جاتا ہے. میں باہر نہیں آنا چاہتا، میں حقیقی دنیا میں نہیں آنا چاہتا. کسی نے اسپورٹس کو، کسی نے کسی اور چیز کو اپنے لیے ایک جنون بنا لیا ہے، وہ باہر نہیں آنا چاہتا ہے. حقیقی زندگی ہم نہیں جی رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں سٹریس ہے. شادی شدہ آدمی ہے، ہوٹل میں دوستوں کے ساتھ بیٹھنا زیادہ اچھا ہے بجائے اس کے کہ بیوی کے ساتھ بیٹھے. گھر نہیں جانا چاہتا ہو، دیر دیر تک وہ رات میں دو دو بجے تک باہر پان کی دکان کے پاس یا پھر ہوٹل کے پاس بیٹھ کے اپنا وقت کسی طرح گزر جائے. گھر اتنا تھک جاؤں میں کہ جاتے ہی بستر پہ پڑ جاؤں تو نیند آ جائے. انسان کی زندگی پریشان ہی اس کی زندگی میں ہے، سکون نہیں ہے. پھر کوئی سگریٹ پی رہا ہے، بغیر سگریٹ کے نہیں چلتا اس کو، کوئی شراب پی رہا ہے، کوئی ڈرگ ایڈکشن میں جا رہا ہے، اپنے آپ کو دنیا سے فرار اختیار کر کے کسی طرح سے میں سچائی کو نہ دیکھوں، کیونکہ سچائی بڑی بھیانک ہے. یہ جو حالات ہو رہے ہیں اس کے نتیجے میں قتل، جنگیں، سول وار، سوشل انریسٹ، موب لنچنگ. موب لنچنگ کیا ہے؟ وہ ایک تناؤ کا نتیجہ ہے، روزگار نہیں ہے. اس کے فائدہ اٹھا کے لوگوں کو کیا کرو، کمیونل فیلنگس ان میں ڈال دو، اور اس کے نتیجے میں پھر وہ جو غصہ ان کا ذاتی زندگی کا ہے وہ کہیں نہ کہیں نکالیں گے. جاب نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، پریشان ہیں، تو غصہ نکالنے کے لیے، اگریشن نکالنے کے لیے کوئی جگہ چاہیے. اب وہ جو جگہ ہے کہیں نہ کہیں اس کو بہاؤ مل جاتا ہے، اور کہیں نہ کہیں وہ غصہ کسی نہ کسی پر نکلتا ہے. اگریشن لفظ آپ دیکھیے، یہ بھی ایک لفظ ہے، غصہ. تو یہ جتنے بھی الفاظ ہیں
یہ فرضی الفاظ نہیں ہیں، یہ انسانی مزاج کے اعتبار سے، انسانی کیفیات کے اعتبار سے یہ سارے مسائل انسان کے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے دنیا کو ایسا بنایا ہے کہ یہاں پر انسان کو مسائل آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ وإلینا ترجعون۔ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، کوئی یہاں ہمیشہ جینے کے لیے نہیں آیا، یہ بھی ایک خوشی کی بات ہے۔ فرض کر لیجئے کوئی آدمی آ کے کہے کسی سے آپ بوڑھے ہو جاؤ گے، بوڑھے ہو جاؤ گے، بوڑھے ہو جاؤ گے، موت نہیں آئے گی آپ کو، یہ خود ایک سزا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اس کی زندگی کی ایک انتہا ہے، اس کے پاس ایک ڈیڈ لائن ہے، اس کو ایک محدود زندگی ملی ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، لیکن اس زندگی کے ختم ہونے سے پہلے جو حصہ ہے، جو زندگی کا حصہ ہے، اس میں دو حالتیں پیش آئیں گی۔ وَنَبْلُوكُمْ، اللہ نے کہا ہم تم کو آزماتے ہیں، معلوم ہے کہ ہم لوگ امتحان میں۔ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، شر کے ذریعے سے، خیر کے ذریعے سے، امتحان کے طور پر، فتنے کے طور پر تم کو ہم آزمائیں گے۔ وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور پلٹ کے تم کو ہمارے ہی پاس آنا ہے۔ شروع میں موت کو ذکر کیا، آخر میں رجوع کو ذکر کیا، درمیان میں بتایا دو چیزیں ہیں، یا تو شر کے حالات آئیں گے یا تو خیر کے حالات آئیں گے۔ شر کے حالات کیا ہیں؟ بیماری آئے گی، معاشی تنگی آئے گی، سیلاب، طوفان، بیماریاں، وبائیں، کرونا وائرس، مسائل آئیں گے اس طرح کے جو سماجی سطح پر ہوں گے، فسادات، جنگیں، دشمنیاں، گھریلو مسائل، اس طرح کے ایک کے بعد ایک مسائل آئیں گے۔ کبھی شر والے حالات آئیں گے، کبھی خیر والے حالات آئیں گے، خوشی کے حالات بھی آئیں گے، معاشی اعتبار سے اچھی دکان چل رہی ہے، بزنس اچھا چل رہا ہے، صحت ٹھیک ٹھاک ہے، بیماری تھی شفا ملی، گھر میں خوشحالی ہے، سماج سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، کوئی نہ فسادات ہے، نہ جنگ ہے، نہ کچھ ہے، اچھے حالات بھی آئیں گے۔ دونوں قسم کے حالات اللہ تعالیٰ ڈالے گا، لیکن یہ حالات ڈالنا کیوں ہے؟ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تم کو آزمائیں گے شر اور خیر کے ذریعے، امتحان کے طور پر۔ پھر جیسے امتحان ختم ہو جائے گا، زندگی ختم ہو جائے گی، پلٹ کے تم کو ہمارے پاس آنا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ دنیا کی زندگی میں امتحان سے فرار ممکن نہیں ہے، آپ اپنی سچویشن سے بھاگ کے جیت نہیں سکتے۔ آپ اس ملک کو چھوڑ کے دوسرے ملک میں چلے جائیے، مسائل آئیں گے۔ آپ ایک جاب چھوڑ کے دوسرا میدان تلاش کریے، مسائل آئیں گے۔ آپ جگہ چھوڑ کے بھاگ سکتے ہو، لیکن اس حقیقت کو چھوڑ کے نہیں بھاگ سکتے، آپ اس سچویشن سے فرار ممکن نہیں ہے۔ کہیں بھی آپ جاؤ، کسی بھی ملک میں رہو، کسی بھی علاقے میں رہو، کسی بھی دور میں آپ رہو، نبوی دور میں، بعد کے دور میں، اسلامی ملک میں، غیر اسلامی ملک میں، مسائل آپ کو آنے ہی آنے ہیں۔ معلوم ہے کہ مسائل سے بھاگ نہیں سکتے ہیں، تو جب کسی چیز سے بھاگ نہیں سکتے ہیں تو اس کو فیس کرنے کی کیپیسٹی پیدا کرنا چاہیے۔ جب ایک چیز انسان، جب مسائل سے آدمی بھاگ نہیں سکتا ہے، تو مسائل سے جوجھنے کی صلاحیت انسان کو پیدا کرنا چاہیے۔ وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے اعتبار سے، مسائل اس پر آئیں، حالات اس پر آئیں، بیماری آئیں، معاشی تنگی آئے، سماجی مسائل آئیں، دعوت کے میدان میں، سیاست کے میدان میں، سماج میں، گھر میں، باہر، پڑوسی، رشتہ دار، مسائل تو آئیں گے آپ پر، لیکن ان مسائل میں آدمی
ٹوٹے نہیں، یہ اس کا کمال ہے۔ آدمی کیا ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، بس ہو گیا مجھ کو۔ اسی لیے کئی لوگ کیا کرتے ہیں، شراب کے نشے میں چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ سچائی اتنی کڑوی ہے، اتنے حالات برے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ مجھے سچائی دکھائی نہ دے۔ وہ اپنے آپ کو شراب میں ڈبو دیتا ہے، وہ ایک اعتبار سے سائیکولوجیکل سوسائیڈ ہوتا ہے۔ وہ جیسے آدمی، کوئی آدمی ہے جو برج پہ سے چھلانگ لگا کے پانی میں ڈوب کے مرے گا، یہ پانی میں ڈوبتا نہیں ہے، یہ شراب کی بوتل میں ڈوب کے مرتا ہے۔ یہ جسمانی اعتبار سے موت نہیں ہوتی ہے، یہ ذہنی موت ہوتی ہے۔ اپنے آپ کو غرق کر دیتا شراب میں، ڈرگز میں۔ آدمی ٹوٹے نہیں، آدمی ان مسائل میں رہ کے بھی جمے، وہ ان مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت اپنے اندر پیدا کرے، وہ ان پریشانیوں کے باوجود جینا سیکھے۔ ورنہ اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے اس دنیا میں ایسی زندگی ملے کہ کوئی پرابلم نہ ہو، ایسی زندگی ملے کہ اس کے اندر کوئی نہ خوف ہو نہ غم ہو، یہ دنیا اس کے لیے نہیں ہے۔ کوئی آدمی اگر ایسی زندگی چاہتا ہے کہ جس میں کوئی فکر نہ ہو، غم نہ ہو، خوف نہ ہو، پریشانی نہ ہو، مسائل نہ ہو، اگر ایسی زندگی کوئی چاہتا ہے، یہ دنیا کی زندگی وہ نہیں ہے، وہ آخرت کی زندگی ہے، وہ جنت کی زندگی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے اور وہ اپنی اس بات پر مستقیم رہے، جمے رہے، تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر اللہ کی طرف سے موت کے وقت فرشتے اترتے ہیں، اللہ تخافو، کہتے ہیں خوف مت کرو، ولا تحزنو، غم مت کرو، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور خوشخبری سنو اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم تمہارے دوست ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، تمہارے لیے اس زندگی میں وہ سب کچھ ہے جنت میں جس کی تمہارے جی چاہت کریں، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، اور اس جنت میں وہ سب کچھ تمہارے لیے ہے جو تم مانگو، جس کا مطالبہ کرو۔ یہاں آپ دیکھیں گے موت کے فرشتے آ کے کہتے ہیں کہ اللہ تخافو ولا تحزنو، خوف مت کرو، غمگین مت ہو۔ معلوم ہوا کہ خوف کا نہ ہونا سرے سے، غم کا نہ ہونا سرے سے، یہ اس دنیا میں نہیں آخرت میں ہے۔ جنت وہ جگہ ہے جہاں پر کوئی خوف نہیں، جنت وہ جگہ ہے جہاں کوئی غم نہیں۔ دنیا میں خوف بھی ہوگا، غم بھی ہوگا، لیکن اب آپ کو کرنا کیا ہے، اس خوف اور غم کے باوجود اس سے ڈیل کرنے کی کیپیسٹی آپ کو پیدا کرنا ہے کہ آپ مسائل کی دیوار کو توڑیں، مسائل آپ کو نہ توڑیں، آپ مسائل کو حل کریں، ان سے جوجھنا سیکھیں، ان کے باوجود خوشحال زندگی گزاریں۔ ہیں مسائل، بیماری ہے، لیکن ٹھیک ہے، الحمدللہ خوش ہے، جی رہا آدمی ہے۔ ہے پریشانیاں، بزنس پہلے سے ڈاؤن ہو گیا، ٹھیک ہے، اس کے باوجود اس کا پریشانی ہے، اس کا غم ہے، اس کی تکلیف ہے، ٹینشن اپنی جگہ ہے، لیکن وہ ٹینشن اس کے اوپر چادر کی طرح نہ آ جائے کہ وہ ٹینشن کی شال ہر جگہ، نکاح میں، مسجد میں، بازار میں، رشتہ داروں میں، گھر میں، وہی چادر اوڑھ کے گھومتا ہے۔ جو بھی اس کا چہرہ دیکھے اس کا بھی موڈ خراب ہو جاتا ہے۔ یہ زندگی کیا فائدہ؟ ایک موقع اللہ نے دیا ہے اچھی زندگی جینے کا، اس زندگی کو اگر ہم مسائل کی وجہ سے برباد کر دیں، دنیا بھی برباد کریں، آخرت بھی برباد کریں، انہی مسائل میں ہم سوچتے رہ جائیں اور اپنے آپ کو، اپنی صحت کو، اپنی سوچ کو، اپنے دین کو خراب کر دیں۔ کیوں دین خراب نہیں ہوتا؟ کتنے لوگ ہیں جب مسائل آتے ہیں، پہلے سب اچھا چلتا تھا،
الحمدللہ ھذا من فضل ربی گھر پہ بھی لکھ کے لگایا تھا. جب مسائل آئے تو اللہ کا دشمن بن جاتا ہے، اللہ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، اس کی زبان سے نکلتا ہے. نمازیں چھوڑ دیتا، کیا فائدہ نماز پڑھ کے؟ الرزاق ہے مجھ کو نہیں دے رہا ہے، کیا فائدہ؟ کفار کو مشرکین کو دے رہا ہے، مجھ کو نہیں دے رہا ہے. اللہ سے ناراض ہو جاتا ہے. مسائل انسان کو بے دین بھی بناتے ہیں، کئی لوگ دین سے دور ہو جاتے ہیں، آخرت خراب ہو جاتی ہے. اتنا زیادہ اثر ان حالات کا ہمارے اوپر ہو جائے کہ ہم اپنی آخرت بھی برباد کر دیں، اپنی صحت برباد کر دیں، اپنی خاندانی زندگی برباد کر دیں، اپنا فیوچر خراب کر لیں، اتنا کمزور مسلمان کو نہیں ہونا چاہیے. اتنا گھبرایا ہوا، اتنا پریشان، اتنا غمگین، اتنا ٹینشن، ایسا مسلمان کو نہیں ہونا چاہیے. بلکہ مسلمان وہ ہے جو اللہ کو ماننے والا ہے، اور اللہ وہ ہے جو چاہتا ہے کرتا ہے. تو ایک مسلمان کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ دنیا میں مسائل آئیں گے، مسائل سے خالی زندگی، مسائل سے خالی دنیا کا تصور ممکن نہیں ہے. تو دوسرا آپشن ہمارے لیے ہے کہ پھر ان مسائل کے باوجود ہم اپنے آپ کو اچھا انسان بنا کے ایسے جئیں کہ مسائل تو رہیں لیکن ہم خوشحال زندگی جئیں. پھر وہ کیا مسائل ہیں، وہ کیا چیزیں ہیں جو ایک آدمی کا سکون خراب کرتی ہیں؟ آج ہمارا عنوان یہی ہے، سکون قلب، دل کا سکون، دل کا چین. تو ہم کو دو چیزیں دیکھنی آج کی گفتگو میں، اور کافی وقت ہمارے پاس ہے لیکن وہ بھی ایک اعتبار سے کم ہی ہے کیونکہ مسائل اتنے زیادہ ہیں. ایک حصہ ہماری گفتگو کا ہے کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو ایک انسان کے سکون کو خراب کرتی ہیں، کیوں خامخواہ ایک آدمی پریشان ہوتا ہے، اور ان سے ڈیل کرنے کے لیے آدمی کو کیا کرنا چاہیے. دوسری یہ کہ وہ کیا اسباب ہیں، وہ کیا اعمال ہیں جو ایک انسان کے قلب کو سکون سے بھر دیتے ہیں. یہ چیزیں اگر ہماری زندگی میں ہوں تو ہم مسائل کے باوجود سکون کے ساتھ جی سکتے ہیں. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے، وہ دین صرف آخرت کے مسائل حل کرنے کے لیے نہیں ہے، وہ دین آخرت کے ساتھ ساتھ دنیا کے مسائل بھی حل کرتا ہے. اللہ نے ایک ایسا دین دیا ہے جو آخرت کے بھی مسائل حل کرتا ہے اور دنیا کے بھی مسائل حل کرتا ہے. وہ ایک ایسی زندگی آخرت میں ایک مسلمان کو دیتا ہے جو کامیابی والی، نجات والی زندگی ہے، اور دنیا میں بھی ایک ایسی زندگی دیتا ہے جس کو ہم حیات طیبہ کہتے ہیں، اعلیٰ زندگی، عمدہ زندگی. لہذا آج کی اس گفتگو میں اسی چیز کو ہم لے کر چلیں گے کہ ذہنی تناؤ، فکر، غم، سٹریس، ڈپریشن اور اسی طرح سے جتنی بھی اصطلاحات ہیں جو سائیکالوجسٹ اور سائیکائٹرسٹ استعمال کرتے ہیں، یہ آج کا ایک یعنی عام المیہ ہے، ایک ایسی بیماریاں ہیں جو آپ کو عام طور سے دکھائی دیں گی. ڈاکٹر نے کہا کرونک ڈپریشن ہے، اس کو رات میں نیند نہیں آتی، سوچتا رہتا، تو سوچتا ہے کیسا ہوگا میرا بزنس، کیسا چلے گا. رات میں گھڑی دیکھا تھا 12 بجے، آج جلدی سوؤں گا، 12 بجے سو جاؤں گا آج، لیکن گھڑی کا کاٹا، ہاں گھومتے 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 4 بج گئے لیکن سو نہیں پایا. کتنے لوگ ایسے مجمع میں بیٹھے ہوں گے، ایسے اس کروٹ سے اس کروٹ، اس کروٹ، پھر اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے. تو جانے دو، خامخواہ سونے سے اچھا کیا ہے، موبائل پہ کچھ نہ کچھ کریں گے، کوئی گیم کھیل رہا ہے، کوئی فیس بک چیک کر رہا ہے، کوئی یوٹیوب، کوئی واٹس ایپ، کوئی کچھ اور. نیند نہیں، سکون نہیں، چین نہیں. کوئی ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہے، کچھ دوائی دے دو، نیند کی دوائی دے دو. ڈاکٹر بولا اتنی دن کی دوائی مت کھاؤ، اچھا نہیں تمہارے لیے. تو یہ جو زندگی ہے، یہ زندگی کیوں ہو رہی ہے، اور اس سے نکلنے کے لیے ہم کو کیا کرنا چاہیے، کیسے ہم مسائل حل کریں، اور کیا کیا مسائل ہیں اور کیا کیا حل اس کے ہیں، انشاءاللہ آج کی گفتگو میں ہم دیکھیں گے. اللہ رب العالمین نے جیسے بتلایا
کہ فرشتے کہتے ہیں موت کے وقت کہ تم خوف نہ کرو غم نہ کرو. انسان کے لیے دو مسائل ہیں جو اس کی چین و سکون کو خراب کرتے ہیں، خوف غم. خوف فیوچر کا ہوتا ہے یا پریزنٹ کا ہوتا ہے، کیا ہوگا معلوم نہیں، کچھ نقصان ہو جائے گا، کوئی چیز بگڑ جائے گی، اس کا انسان کو ہونے سے پہلے خطرے سے خوف ہوتا ہے. تو خوف عام طور سے جو نہیں ہوا ہے اس بارے میں ہوتا ہے، کہ ڈر ہوتا ہے کہ ایسا ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا، جو برا ہو جائے گا. دوسرا کیا ہے؟ غم. پیسے کھو گئے، کسی کی موت ہو گئی، تجارت برباد ہو گئی، بیماری کوئی لگ گئی، اس کا انسان کو کیا ہوتا ہے؟ غم کہ یہ میرے ساتھ اچھا نہیں ہوا. تو ماضی میں جو ہوا ہے اس کا غم ہوتا ہے، کبھی حال کی چیز پر بھی غم ہوتا ہے. اور خوف جو ہے یہ مستقبل کا ہوتا ہے، فیوچر کا. فیوچر کا خوف، ماضی کا غم، یہ دو چیزیں ان کے بیچ میں انسان ہے، اور ان دونوں چیزوں کی وجہ سے اس کی زندگی مزریبل ہو جاتی ہے، اس کی زندگی ایک دم پریشان کن ہو جاتی ہے. وہ سب کچھ ہو کے بھی بعض اوقات غمگین ہوتا ہے. ایک آدمی مالدار ہے، بچے کی وفات ہو گئی، سارا مال، ساری دوائیں مل کے، ڈاکٹر مل کے بچے کو نہیں بچا سکے. بعض فیملیز میں ایسا ہوتا ہے کہ بچے کی وفات، بیمار ہوا بچہ، اور لوگ سمجھتے رہے اچھا ہوگا اچھا ہوگا اچھا ہوگا، اور ڈاکٹر کے پاس عین آخری وقت میں گئے، ڈاکٹر بولا بہت لیٹ لے گیا ہے اس کو، اور پھر بچے کی وفات ہو جاتی ہے. اب یہ غم الگ، اس کے بعد بیوی شوہر کی زندگی میں تناؤ الگ. بیوی شوہر پر ذمہ داری ڈالتی ہے، تم نے لاپرواہی کی. شوہر کہتا میں بزی تھا، بزنس میں مسائل میرے چل رہے ہیں، تمہارا کام تھا. حتیٰ کہ بچے کی وفات ان دونوں کی طلاق کا بھی ذریعہ بن جاتا ہے، ان کی بیوی کی بھی زندگی تباہ، شوہر کی بھی زندگی تباہ. اور اگر طلاق نہ بھی ہو تو ان کی زندگی واپس سے ویسی سنور نہیں پاتی ہے. وہ ایک دوسرے کو ہمیشہ دوش دیتے رہتے ہیں، تعلقات اور دراڑ بڑھتی چلی جاتی ہے. کئی گھرانے ایسے تباہ بھی ہوئے ہیں. ایسے کئی مسائل ہوتے ہیں غم کی وجہ سے زندگیاں خراب ہو جاتی ہیں. کوئی نشے میں چلے جاتا ہے، کوئی کچھ ہو جاتا ہے، کوئی خودکشی بھی کر لیتا غم کی وجہ سے اور خوف کی وجہ سے. تو یہ جو چیز ہے، دو چیزیں اللہ نے بتایا، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، خوف مت کرو، غم مت کرو. تو یہ دو چیزیں ہیں جو آدمی کی زندگی کو خراب کرتی، خوف اور غم. اگر ان سے نپٹنے کا علم انسان کے پاس ہو اور وہ صلاحیت ان سے نپٹنے کی اپنے اندر پیدا کر لے، تو ایسا انسان خوف اور غم کے باوجود خوشحال زندگی گزار سکتا ہے. وہ ہم کو آنا چاہیے. اچھا، خوف اور غم کہاں ہیں؟ آدمی کی سوچ میں ہے. تو جو چیز سوچ میں ہے اس کے حل کے لیے آپ کو دوسری سوچ لانی پڑے گی. بھائی، آپ کے دانت میں تکلیف ہے تو آپ کان کا علاج کر کے تو نہیں ہوگا نا. جو چیز جہاں مسئلہ ہے آپ کو حل بھی وہیں کرنا پڑے گا. تو جو چیز سوچ کا مسئلہ ہے، دیکھیے، ایک آدمی مثال کے طور پر سمجھ لیے اس کو، ایک آدمی ہے، جب اس کو معلوم ہوتا ہے تبھی اس کو تکلیف ہوتی ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی ہے، گاڑی میں ٹریول کر رہا ہے، ٹرین میں ہے، بس میں ہے، اس کی کسی جیب قطرے نے جیب قطر لی ہے، سارے پیسے غائب، خالی جیب ہے. وہ آدمی ہنس رہا ہے، ہاں خوشی خوشی بات کر رہا ہے، موسم آج گرمی زیادہ ہے، ٹھنڈی زیادہ ہے، ساری دنیا بھر کی باتیں کر رہا ہے، الیکشن سے لے کے، ہاں این آر سی سے لے کے، کیا ہے، ساری باتیں کر رہا ہو. اس کو معلوم نہیں ہے ابھی تک. جیسے ہی اس کو معلوم ہوتا ہے، جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے اور باہر پھر ہاتھ نکلتا ہے دونوں طرف سے، ہاں ایک طرف سے گیا دوسرے سے باہر، تب جا کے احساس ہوتا ہے میری جیب. پھر وہ سوچتا ہے جیب میں والٹ تھا، والٹ میں پیسے تھے، گئے. یہ جو ریئلائزیشن ہوتا ہے، یہ جو اس کو احساس ہوتا ہے، یہاں سے ساری مصیبت شروع ہوتی ہے. حالانکہ مصیبت اصل شروع کہاں سے ہوئی ہے؟ جب جیب کٹی ہے.
لیکن جیب کٹنے کے باوجود پریشانی اس کو کب شروع ہوئی؟ جب اس نے اس کو جانا. تو مسئلہ باہر کچھ بھی ہو، انسان کی جب تک اندر نہیں پہنچتا ہے تب تک اس کو کچھ ہوتا نہیں. تو اصل مصیبت اندر ہے، اصل مصیبت یہاں ہے، یہاں ہے. اگر آپ ایسا علم، ایسی سوچ اپنے اندر بھر لیں کہ وہ اندر ہی اس کو ڈیل کر سکیں، تو پھر دنیا کا کوئی بھی مسئلہ آ جائے آپ کچھ نہیں ہو سکتا، آپ کو ڈسٹرب نہیں کر سکتا. ہم کو ایسا بننا ہے کہ ہمارے مسائل ہم کو اتنا ڈسٹرب نہ کر دیں کہ ہماری زندگی خراب ہو جائے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ پریشان نہ ہو، پریشان ہونا خوف ایک اچھی چیز ہے، خوف ایک اچھی چیز ہے. نہیں بھائی، سامنے سانپ آ گئے بولا کوئی ڈر نہیں، کاٹ دے گا. شیر آ گئے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، کھائے گا ہی نہ اور کیا کرے گا. تو خوف ہونا انسان کے لیے خیر ہے. سامنے سے گاڑی آ رہی ہے، اگر انسان کو ڈر نہ ہو ایکسیڈنٹ کا تو گاڑی بازو لے گا، ہو کوئی مسئلہ نہیں، چلو. یہ خوف ہے جو ہمارے لیے ایک ڈیفنس میکینزم ہے، ہمارے بچاؤ کے لیے دنیا میں خوف کا ہونا ضروری ہے، ہمارے لیے دنیا میں غم کا ہونا ضروری ہے تاکہ ہم ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آئیں. کسی کو معلوم ہی نہیں دکھ کیا ہوتا ہے، دکھ ہے تو ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہوتی ہے، تعلقات مضبوط ہوتے ہیں. دنیا کے اندر غم، بعض لوگ جو ہیں بیماری کچھ لوگوں کو ہوتی ہے تو ان کو کہتے ہیں کوئی ایسی کتاب پڑھو جس سے تم رو تاکہ تمہارا دماغ خالی ہو جائے. نہ رونا بھی ایک مصیبت ہے، رونے سے نہ صرف آنکھیں صاف ہوتی ہیں بلکہ دل بھی صاف ہو جاتا ہے. بعض لوگوں کو آپ دیکھیے دل بھر کے جب روتا ہے تو سائیکولوجیکل جتنے ایشوز ہوتے ہیں وہ کلیئر ہو جاتے ہیں. اندر اگر دبا کے رکھے گا جسم میں رعشے کی بیماری پیدا ہوتی ہے. غم بھی ایک اچھی چیز ہے، لیکن غم ایسا انسان پہ مسلط ہو جائے کہ اس کی پیٹ پہ سے اترے ہی نہیں وہ. خوف ایسا انسان کے آگے اس کے ایسا ہو جائے کہ ایک قدم بھی وہ آگے رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ فیلئر ہے، یہ بریک ڈاؤن ہے، نروس بریک ڈاؤن جیسے بولتے ہیں. کئی لوگوں کا ایسا ہو جاتا ہے، کئی لوگ جو ہیں کچھ کر نہیں پاتے ہیں، ہر وقت ان کی سوچ میں وہی ہے میں فیل ہو گیا، ایگزام میں فیل ہو گیا. دسویں کے بچوں نے سوئسائڈ کیا ہے، آپ دیکھیے ہر سال. خوف کیوں؟ ماں باپ نے میرے اوپر اتنی محنت کی ہے. بعض بچے تو ماں باپ سزا دیں گے کہ ڈر سے خودکشی کی ہے، حالانکہ ماں باپ سزا دینے والے نہیں تھے لیکن ان کا اپنا ڈر ہے. ماں باپ اتنے ظالم ہیں کہ بچہ اگر فیل ہو جائے تو مار ڈالیں گے اس کو، ڈراتے ہیں، دھمکاتے، دیکھو اگر نہیں پڑھا تو تمہاری پٹائی کروں گا، تم کو یہ کروں گا، تم کو ہاسٹل میں ڈال دوں گا، تم کو دور بھیج دوں گا. بچے ڈر کی وجہ سے سوسائڈ کیے ہیں. تو خوف اور غم یہ بعض اوقات اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ اس سے انسان کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے. لیکن سرے سے خوف اور غم کا نہ ہونا دنیا میں یہ بھی پریشانی ہے. تھوڑا بہت خوف ہونا چاہیے، تھوڑا بہت غم ہونا چاہیے انسان کو، لیکن اتنا نہ ہو کہ وہ جی نہ سکے، اتنا نہ ہو کہ سلیقے سے وہ زندگی گزار نہ سکے. کہ ہر مجلس میں جا رہا چپ بیٹھا ہے، اداس ہے ایک دم، نہ کھاتا ہے، نہ پیتا ہے، نہ کسی سے بات کرتا ہے، سلام کا جواب دیتا ہے کبھی نہیں بھی دیتا. تو یہ حال اگر کسی کا ہو جائے یہ ٹھیک نہیں ہے. تو اسلام ہم کو جہاں آخرت کے مسائل کا حل بتاتا ہے وہیں دنیا کے مسائل کا حل بھی ہم کو اسلام دیتا ہے. لہذا قرآن و سنت کی روشنی میں ان مسائل کا کیا حل ہے ہم کو دیکھنا ہے. قرآن کریم میں، حدیث میں بھی تفصیل سے کئی مقامات پر یہ باتیں آئی ہیں، ہم کو دیکھنا کہاں وہ سولوشن ہے. انسان کے دو امتحان ہم نے دیکھے، خیر کے ذریعے اور شر کے ذریعے. انسان اس میں پاس کیسے ہوتا ہے؟ دو چیزیں کر کے، مصیبت کے حالات میں صبر کر کے، راحت کے حالات میں، خوشی کے حالات میں شکر کر کے. بس یہ دو چیزیں اگر آدمی کرنا سیکھ جائیں وہ دنیا میں کامیاب ہے. دو چیزیں اگر آدمی کرنا سیکھ جائیں وہ دنیا میں ان دونوں امتحانوں میں پاس ہو سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، عجبا لامر المؤمن، مومن کا معاملہ بڑا تعجب والا ہے، مومن کا معاملہ عجیب ہے.
ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Uska to har mamla khair wala hota hai, mu'min ka har mamla khair wala hota hai. وَلَيْسَ ذَاكَ لِأَحْدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ, اور یہ چیز مومن کے سوا کسی کو نصیب نہیں ہوتی ہے, یعنی ہر حال میں خیر سمیٹنا, ہر حال میں خیر سمیٹنا مومن کے سوا کسی کو نصیب نہیں ہوتی ہے. کیسے؟ اِنْ أَصَابَتْهُ سَرَّاءُ شَكَرْ فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ. مومن پر جب خوشی کے حالات آتے ہیں وہ کیا کرتا ہے؟ شکر کرتا ہے, اور یہ شکر کرنا اس کے لیے خیر ہوتا ہے. خوشی کے حالات آئیں, امتحان میں کامیاب ہوا, بزنس اچھا چل رہا ہے, بیماری سے شفا ملی اور سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے, جب اچھے حالات آتے ہیں اللہ کا شکر کرتا ہے, اللہ تیرا بہت بڑا احسان ہے, تو نے سب کچھ میرے لیے ممکن بنایا, تو نے عطا کیا. تو اچھے حالات جب آتے ہیں اللہ کا شکر کرتا ہے, اور یہ شکر کرنا اس کے لیے خیر ہوتا ہے. کیوں؟ لئن شکرتم لازیدنکم, تم شکر کرو گے ہم نعمت کو بڑھائیں گے. تو شکر کے ذریعے اللہ تعالیٰ اور نعمتیں اس کو عطا کرتا ہے. لیکن دوسری حالت کیا ہے؟ وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءُ صَبَر, جب تکلیف کے حالات آتے ہیں, مصیبت کے حالات آتے ہیں, وہ صبر کرتا ہے. فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ, اور یہ صبر کرنا بھی اس کے لیے اچھا ہی ثابت ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ کس کے ساتھ ہیں؟ صبر کرنے والوں کے ساتھ. وَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مع الصبر, جان لے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جان لے اللہ کی مدد صبر کے ساتھ ہے. تو جب وہ صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ ہو جاتی ہے. تو شکر کرتا ہے اللہ نعمتیں بڑھاتا ہے, صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے. تو صبر اور شکر ان دونوں کے ذریعے مومن اچھے اور برے دونوں حالات میں خیر سمیٹتا رہتا ہے. معلوم ہے کہ ایک مومن کامیاب اس وقت ہوتا ہے جب وہ اچھے حالات میں اللہ کا شکر کریں اور برے حالات میں ان مصیبتوں پر, تکلیف پر کیا کریں؟ صبر کریں. ہمارے اندر وہ کیپیسٹی اگر پیدا ہو جائیں کہ اچھے حالات میں ہم فخر نہ کریں, شکر کریں, اور برے حالات میں ہم مایوس نہ ہوں, ٹوٹے نہیں, بلکہ صبر کریں, جمے رہیں, تو اب جا کے ہم کامیاب ہیں. یہ دو چیزیں اگر ہمارے اندر پیدا ہو جائیں تو ہم کامیاب ہیں. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ قیامت کے دن یہ صاف اعلان کر دیا جائے گا, اب اس کے بعد کوئی خوف نہیں, کوئی غم نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ کس کے لیے ہے؟ قرآن کریم میں سورہ الزخرف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, جتنے جگری دوست ہیں دنیا کے قیامت کے دن یہ سب آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے, سوائے ان لوگوں کے جو دنیا میں متقی تھے, پرہیزگار تھے, برائیوں سے بچنے والے تھے, اللہ کی نافرمانی سے بچنے والے تھے, باقی سارے دشمن ہو جائیں گے آخرت میں. اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا یا عبادی لا خوف علیکم, لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون, اے میرے بندو آج کے دن نہ تم پر کوئی خوف ہے اور نہ تم غمگین ہوگے, تم پہ آج کوئی خوف نہیں, جہنم کا خوف, اعمال کے برباد کرنے کا خوف, اللہ کی ناراضگی کا خوف, کوئی خوف نہیں. ولا انتم تحزنون, اور تمہارے لیے کوئی غم بھی نہیں, تم غمگین نہیں ہوں گے. دنیا چھوٹی, رشتہ دار چھوٹے, وہاں کا ماحول چھوٹا, نعمتیں چھوٹی, نہیں, اس سے بہتر یہاں ملنے والا ہے, نہ خوف نہ غم. کون ہیں یہ لوگ؟ الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین, یہ وہ لوگ ہیں جو ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور یہ فرما بردار مسلمان تھے. دو چیزیں انہوں نے کی, کیا؟ اللہ کی آیتوں پر ایمان, ایمان دل میں تھا. دو, وَكَانُوا مسلمین, یہ مسلم تھے, نام کے مسلم نہیں, یہ فرما بردار تھے اللہ کے. تو ایمان اور فرما برداری
جو دنیا میں اختیار کرے گا آخرت میں اللہ کا وعدہ ہے ہمیشہ کے لیے خوف اور غم سے اس کو نجات دے دے گا. لیکن اتنا ہی نہیں بلکہ دنیا میں بھی ایک حصہ اس کا ملتا ہے. جو آدمی جو وعدہ کامل خوف اور غم سے نجات کا وعدہ کس کے لیے ہے؟ آخرت کے لیے ہے. لیکن دنیا میں بھی جزئی طور پر یہ وعدہ پورا ہوتا ہے. دنیا میں بھی اللہ رب العالمین خوف اور غم سے اس کو نجات دیتا ہے. مثلا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اپنے نبی سے کہا واصبر وما صبرك الا بالله. اے نبی آپ صبر کیجئے اور آپ کا صبر اللہ ہی کے لیے ہے یا اللہ ہی کی توفیق سے ہے. ولا تحزن عليهم. یہ جو مشرکین آپ کے خلاف چال بازیاں کر رہے ہیں آپ کو ستا رہے ہیں آپ کو تکلیف دے رہے ہیں ولا تحزن عليهم یہ آپ کی بات نہیں مانتے ہیں ایمان نہیں لاتے ہیں تو آپ ان کے ایمان نہ لانے پر غمگین نہ ہوں. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. اور یہ جو چال بازیاں کر رہے ہیں تمہارے خلاف اے نبی آپ کے خلاف جو مکر و فریب کر رہے ہیں آپ اس مکر و فریب سے اپنے جی میں کوئی تنگی محسوس نہ کریں. دو چیزیں ہیں ایک وہ ایمان نہیں لاتے ہیں تو محرومی ہے یہ تو آپ اس پر غم نہ کریں. دو وہ آپ کے خلاف چال بازیاں کر رہے ہیں آپ کو ستا رہے ہیں تو آپ کے دل میں سے تنگی پیدا ہو رہی کہ کیوں ایسا کر رہے ہیں یہ آپ کو ٹینشن آ رہا ہے آپ کو پریشانی ہو رہی ہے تو کہا کہ ولا تک فی ضیق مما یمکرون. اے نبی آپ ان کے مکر و فریب کی وجہ سے اپنے جی میں تنگی محسوس نہ کریں. ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. اللہ تعالیٰ یقیناً ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو پرہیزگار ہیں اور بھلائی کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کے ساتھ ہیں متقین کے ساتھ ہیں اور محسنین کے ساتھ ہے بھلائی کرنے والے ہیں. یہاں اللہ نے دو چیزوں سے اپنے نبی کو روکا کہا غم مت کیجیے آپ غم مت کیجیے اور آپ دل میں تنگی محسوس نہ کریں. معلوم ہوا کہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہے کہ بندہ بلا وجہ اس طرح کی چیزوں میں غم کرے اور خام خواہ کا دل میں اس کی تنگی محسوس کرے ایسی چیزوں سے جو اس کے ہاتھ میں نہیں ہے. ان کی ہدایت آپ کے ہاتھ میں ہے نہیں. ان کو مکر و فریب سے روکنا آپ کے ہاتھ میں ہے نہیں. بھئی آپ ایک سانپ ہے وہ ڈستا ہے آپ اس کو روک سکتے ہیں اس کی فطرت تبدیل کر سکتے ہیں نہیں. اور اب خام کاٹنا کیوں کاٹتا صاحب معلوم نہیں. آپ کر سکتے ہیں ایسا نہیں. کچھ فائدہ ہے آپ کا غم کرنے میں کچھ فائدہ ہے آپ کا افسوس اور پچھتاوا کچھ بدل سکتا ہے دنیا کو نہیں. ایسا ہونے والا ہے. اہل حق ہیں تو اہل باطل ہوں گے دنیا میں. اہل حق ہیں اہل باطل ہوں گے. متقین ہیں فاسقین ہوں گے. محسنین ہیں ظالمین ہوں گے. دنیا میں اچھے ہیں تو برے بھی ہوں گے. تو آپ خامخواہ اس پر اپنا دل چھوٹا نہ کریں اپنے دل میں تنگی محسوس نہ کریں غم نہ کریں. تو ہونے والا ہی ہے. آپ کو اس حقیقت کو ماننا پڑے گا کہ ایسا ہے. کچھ لوگوں کو ہدایت ملے گی کچھ لوگوں کو نہیں ملے گی. اللہ نے آزادی انسان کو دی ہے کچھ مانیں گے کچھ نہیں مانیں گے. تو آپ کو اس حقیقت کو ماننا پڑے گا. جیسے آدمی فیکٹس کو ایکسیپٹ کرتا ہے اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے. دیکھیے بڑی بڑی بیماریاں ہوتی لوگوں کی کینسر ہے. جب تک کہ آدمی ایسا کیوں ہوا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کاش کہ میں پہلے دھیان دیتا. شوگر والے اکثر کرتے ایسا پہلے سے بچتا شوگر سے تو کتنا اچھا ہوتا. وہ جب تک کہ ڈینائی کرتا رہتا ہے ٹینشن ہوتا ہے آگے کیا. اب جو ہے تھوڑا ہلکا. کتنے کینسر پیشنٹس ہیں جب وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں بس اب میری زندگی ختم ہے ویسا بھی جانا تھا ایسا بھی جانا ہے. جیسے ہی وہ حقیقت کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں ان کا دل ہلکا ہو جاتا ہے. ان کا دل ہلکا ہوتا ہے. اللہ نے اپنے نبی کو بتایا ایسا ہے آپ مت خامخواہ تنگ کرو اپنے دل کو. آپ خامخواہ آپ ان پہ غم مت کرو. ایسا ہونے ہی والا ہے. اور یہ بھی مت سمجھو کہ اللہ آپ کو یوں ہی چھوڑ دے گا. اللہ ساتھ میں ہے آپ کے. کس کے ساتھ ہیں؟ تقوی والوں کے ساتھ ہے. مکر و فریب کرنے والوں کے ساتھ اللہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ گناہ اور ظالم گناہ گاروں کے ساتھ ظالموں کے ساتھ اللہ نہیں ہے. آپ اس میں خوش رہو کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے چاہے ہم پر تکلیف آئے اللہ ہماری جانب ہے.
اللہ نے اپنے نبی کو دھاڑس دی اور اللہ نے منع کیا غم سے. معلوم ہے کہ غم ایک ایسی چیز نہیں جو کر لیں, غم کرو خوب, ضرورت نہیں ہے. اللہ نے نہیں کہا آپ غمگین ہوئیے, آپ اپنا دل تنگ کیجئے, آپ خوب ٹینشن لیجیے, اللہ نے کہا ایسا نہیں, اللہ نے منع کیا اس سے. اسی طرح سے آپ دیکھیں گے سورہ التوبہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين, اگر تم اس رسول کی مدد نہ کرو تو نہ کرو, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس رسول کی مدد کی ہے. جب اذ اخرجه الذين كفروا, جب کفر کرنے والوں نے اس نبی کو مکہ سے نکالا, مکہ میں رہنے نہیں دیا, ہجرت کرنے پر مجبور کیا. ثانی اثنین, جب دو میں کے دوسرے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اذ ہما فی الغار, جب دونوں غار میں چھپے ہوئے تھے اپنی جان بچائے, غار کی پناہ میں تھے, اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی کون ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہہ رہے تھے لا تحزن ان اللہ معنا, غم مت کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, لا تحزن, غم مت کرو, ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. فانزل اللہ سکینتہ علیہ, تو اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنی سکینت نازل کی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ پر, کیونکہ ان کو تسکین کی ضرورت تھی. شیعہ یہاں پر الٹا مطلب لیتے ہیں کہ دیکھو ایک پہ نازل کی ان پہ نہیں کیونکہ وہ اچھے نہیں تھے. بھائی رسول کس کو دھاڑس دے رہے ہیں؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو. تو سکون کی ضرورت کس کو ہے, تسکین کی ضرورت کس کو ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو. تو کہا کہ وانزل اللہ سکینتہ علیہ وایدہ بجنود لم تروها, اور اللہ تعالیٰ نے اس رسول کی مدد کی ایک ایسے لشکر سے جس کو تم دیکھتے نہیں ہو, جس کو تم دیکھے نہیں. لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى, اور اللہ تعالیٰ نے کفر والوں کی بات کو نیچا کر دکھایا. کفر کرنے والوں کی باتوں کو اللہ نے, ان کے کلمے کو, ان کی بات کو, ان کے اعلان کو, ان کے دعووں کو نیچا کر دیا. وكلمة الله هي العليا, اور اللہ ہی کی بات ہے جو اونچی رہے گی. اونچی بات کس کی رہے گی؟ شرعا وقدرا, اللہ ہی کی بات اونچی رہے گی. واللہ عزیز حکیم, اللہ تعالیٰ بڑا زبردست ہے, غالب ہے, حکمت والا ہے, جب چاہتا ہے, جو چاہتا ہے کرتا ہے, شور مچانے پہ نہیں کرتا. اللہ کو جب کرنا ہے کرتا ہے, اللہ کو جب کرنا ہے تب کرتا ہے. آپ دیکھیے موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں, پیچھے سے فرعون آ رہا ہے. اب موسیٰ علیہ السلام کی قوم گھبرا رہی ہے, دریا میں راستہ بن رہا ہے, فرعون پھر بھی آ رہا ہے. یہ نہیں کہ فرعون پر کچھ فرشتوں نے تیر برسائے یا ابابیل بھیجے اللہ نے ان کو ادھر ہی مار ڈالا, نہیں, بلکہ فرعون کو بھی آنے دیا. اب دیکھنے والا دیکھے کہے گا اللہ اب بھی مدد نہیں کر رہا, راستہ بنا فرعون پیچھے آ رہا ہے, اور ہمارے لیے جو بنا ہوا راستہ ہے اس راستے پہ فرعون آ رہا ہے, ابھی بھی اللہ کیوں نہیں کر رہا کچھ, کب کرے گا اللہ؟ لوگ کیسا بولتے ہیں, اب نہیں تو کب, جب اللہ کو کرنا ہوگا تب. ہم اللہ پر فیصل نہیں ہے. کیوں ہم نہیں پڑھتے قرآن میں علیہ اللہ بحکم الحاکمین, کیا اللہ سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا نہیں؟ اللہ سے بہتر فیصلہ کس کا ہو سکتا ہے؟ وہ جب چاہ, اور اس کا فیصلہ کیسا ہے؟ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اس کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہہ دیتا ہے ہو جا, اور وہ ہو جاتا ہے. تو فرعون پیچھے پیچھے اسی راستے پر آ رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام ان کا, ان کے ساتھ جو قافلہ بنی اسرائیل ہیں پار. اب بچ گیا کون؟ فرعون. اللہ رب العالمین نے کیا کر دیا؟ اس کو غرق کر دیا. واغرقنا آل فرعون, تمہاری نگاہوں کے سامنے فرعون اور فرعونیوں کو سب کو اللہ نے غرق کر دیا, سب کو ڈبو دیا اللہ تعالیٰ نے. تو
اللہ جب چاہے کرتا ہے، العزیز ہیں، الحکیم ہیں، بڑا زبردست ہے، غلبے والا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن حکمت والا ہے کہ جب کرنا ہوتا ہے تبھی کرتا ہے، تمہارے شور مچانے پہ نہیں کرتا کہ اللہ ابھی کر، نہیں، اللہ کو جب کرنا ہے کرے گا۔ تو یہ اللہ رب العالمین کا قاعدہ ہے۔ تو اللہ نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی سے کیا کہہ رہے تھے، لا تحزن، غم مت کرو۔ معلوم ہوا کہ ایسے حال میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈٹے ہوئے ہیں۔ دیکھیے حالت کیسی ہے، ایک دم دہانے تک پہنچ گئے غار کے مشرکین، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو فکر ہو رہی ہے کہ اگر وہ نیچے دیکھیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دکھائی دیں گے اور کہیں حملہ نہ کر دیں نبی پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان خطرے میں ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تمہارا کیا کہنا ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ تو دیکھیے پریشانی موجود ہے، سچویشن ہے، وہ غار کے دہانے کھڑے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا خوف فرضی نہیں ہے، امیجنری نہیں ہے، تصوراتی نہیں ہے، وہ حقیقی ہے۔ لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیا ہے، اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تمہارا کیا کہنا جن کا تیسرا اللہ ہے؟ یہ جو چیز ہے، یہ وہ چیز ہے جس کو آپ نبوی طریقہ کہیں گے، کہ اس حالت کے باوجود ایک انسان ڈٹا رہے۔ آپ نے تربیت کی ابو بکر صدیق کی، نہیں، غم کرنے کی بات نہیں ہے، غم مت کرو، پریشان مت ہو، فکر مت کرو، ٹینشن مت لو، اللہ ہے، ہم دو یہاں پر ہیں، لیکن ہمارے ساتھ ہماری مدد کرنے والا کون ہے؟ تو ہم اکیلے نہیں ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں، مطلب آپ نے ایک ایسی چیز بتائی جس سے غم کیا ہوگا، ہلکا ہوگا، خوف چلا جائے گا۔ وہ ہم کو آنا چاہیے، وہ ہم کو آنا چاہیے، وہ ساری چیزیں قرآن و سنت میں موجود ہیں، ہم کو ملنا چاہیے وہ۔ اچھا ملنا چاہیے، اس کو زندگی میں اپلائی کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب دیے دوائی لو، لے کے گلے میں باندھ دے، فائدہ ہوگا؟ ہم نے قرآن کو کیا کیا ہے، قرآن میں شفا ہے، فی شفا، اللہ نے کہا اس میں شفا ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ، یہ شفا ہے اس کے اندر قرآن میں۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، اس کو گلے میں باندھ لو، پیڑ پہ باندھو، گلے میں باندھو، گھر پہ باندھو، ادھر باندھو، سب پہ باندھو، اس کو دل سے باندھو۔ اس کو کہاں باندھنے کی ضرورت ہے، دل، دل کے ساتھ جوڑے آدمی۔ قرآن اصل میں شفا لما فی الصدور ہے، سینوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے وہ، دلوں میں جو شک اور شبہات کی بیماریاں ہیں، شہوات اور شبہات کی بیماریاں، ان کے لیے علاج ہوا، سوچ کے لیے دوا ہے قرآن۔ اگر انسان قرآن کریم میں غور کرے، اس کی علوم سے فائدہ اٹھائیں، اس کی سوچ اتنی اعلیٰ ہو جائے گی کہ وہ کسی بھی دور میں، کسی بھی مسئلے میں پھنسا ہو، لیکن پھر بھی ڈٹا رہے گا وہ۔ مسلمان کو، صحابہ کو کیسا بنایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہی وہ قرآن تھا، یہی وہ سوچ تھی جس کی وجہ سے صحابہ پوری دنیا پر غالب آئے، ورنہ ان کے پاس کیا تھا، ٹیکنالوجی، نیوکلیئر پاور، کیا تھا ان کے پاس؟ ان کے پاس یہ حوصلہ تھا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، ان کے پاس وہ علم تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھایا تھا۔ وہ علم، وہ سوچ، وہ فکر اگر ہمارے پاس ہو تو ہم اس دور میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں، بشرطے کہ اس کو اپنی زندگی میں ہم اپلائی کریں، اس کو لائیں اپنی زندگی میں۔ تو یہ بات ہم کو یاد رکھنی ہے۔ اللہ نے فرمایا، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، ہمت مت ہارو اور غم نہ کرو، تم ہی غالب رہو گے۔ اب دیکھیے اللہ نے کہا ہمت مت ہارو۔ آدمی کیا کرتا ہے، جب وسائل کم دکھائی دیتے ہیں، میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، اب کیا کروں، میں سمجھ میں نہیں آ رہا، ہمت ہار جاتا ہے آدمی، کمزور ہو جاتا ہے اور غمگین ہو جاتا ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتا میں، اب نقصان یقینی ہے اور ہو گیا نقصان۔ ولا تحزنوا، اللہ نے کہا وانتم الاعلون، تم ہی غالب رہو گے، شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس ٹیکنالوجی زیادہ ہو، تمہارے پاس فوج بڑی ہو، تمہارے ہاتھ میں گورنمنٹ ہو،
تمہارے پاس مال و دولت ہو, ڈگریاں ہوں, ایجوکیشن ہو, تمہارے پاس دنیا بھر کی چیزیں ہوں, وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, تم ہی غالب رہو گے, شرط یہ ہے کہ تم ایمان والے رہو. ایک پنکھا ہے, لائٹ ہے, اے سی ہے, مائک ہے, ساؤنڈ سسٹم ہے, سب ہے, لیکن لائٹ نہیں ہے, کرنٹ نہیں ہے, تو حل کچھ چلے گا نہیں. ایمان وہ سارے وسائل ہمارے حق میں کرتا ہے. جتنے بھی وسائل ہیں اہل باطل کے پاس بھی ہیں, اہل حق کے پاس بھی ہوں گے, لیکن یہ جو سارے وسائل ہیں ایمان والوں کے فیور میں کب ورک کرتے ہیں, ان کے حق میں کب ان کے نتائج نکلتے ہیں, جب ان کے پاس ایمان ہوتا ہے. ولا تہنوا ولا تحزنوا, غم مت کرو, ہمت مت ہارو, غم مت کرو. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ, تم ہی غالب رہو گے, شرط یہ کہ تمہارے پاس کیا ہونا چاہیے, ایمان ہونا چاہیے, اللہ کے دیے ہوئے حل پر یقین ہونا چاہیے. اللہ نے جو سولوشن بتایا وہی حل ہے, میرے دماغ سے بنایا ہوا حل حل نہیں ہے. حال بھی اللہ کی طرف سے, حل بھی اللہ کی طرف سے. حال کس کی طرف سے آتا ہے, حالات کہاں سے آتے ہیں, اللہ ہی پیدا کرتا ہے, اچھے برے حالات اللہ ہی پیدا کرتا ہے, اور ان حالات میں حل بھی اللہ کی طرف سے آتا ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اگر اللہ کی طرف سے کوئی تکلیف تجھ پر آ جائے تو اللہ کے سوا کوئی نہیں جو اس کو دور کرے. مومن اگر اس بات کو جان لے تو ہمیشہ اللہ سے جڑا رہے گا. لہذا زندگی کے جتنے مسائل ہیں, آج نئی نئی آوازیں لگتی ہیں, ارے کان چھوڑو, مولوی لوگوں کے پیچھے پڑے, ہم کو نئے مسائل کا نیا طریقے سے حل کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, ایک مولوی غلط ہو سکتا ہے, دوسرا غلط ہو سکتا ہے, بھائی اس کو نہیں معلوم ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ قرآن و سنت میں حل نہیں ہے. قیامت تک کے مسائل کے لیے قرآن و سنت میں حل ہے. ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ کوئی حال ایسا ہو جس کا حل قرآن و سنت میں نہ ہو. صدیوں پر صدیاں گزر گئیں, قرآن و سنت اپنی جگہ باقی ہے. اگر کل کے مسائل قرآن و سنت سے حل ہوئے ہیں تو آج کے اور آنے والے کل کے مسائل بھی قرآن و سنت سے حل ہوں گے. ہم کو اسی میں تلاش کرنا پڑے گا. کہیں اور جائیں گے ذلیل ہوں گے, کہیں اور جائیں گے حل تلاش کرنے کے لیے ذلیل ہوں گے. لہٰذا یہ یاد رکھنے کی چیزیں, اللہ نے خود کہا ولا تہنوا, ہمت مت ہارو. آدمی جنگ کب ہارتا, پہلے ہمت ہارتا, نہیں ہو سکتا. جب اندر سے جب وہ سوچ لیتا ہے نہیں ہو سکتا ہے, تو پہلی جنگ کہاں ہارتا ہے آدمی, اندر, دوسری جنگ باہر ہارتا ہے. اگر اندر نہیں ہارے تو ایسا انسان جمع رہتا ہے, اور بعض اوقات بظاہر ہاری ہوئی جنگ کو بھی جیتتا ہے. مومن کے اندر یہ حوصلہ ہونا چاہیے. یہ حوصلے کی کمی ہے جو انسان مسائل میں ٹوٹ جاتا ہے, اور حوصلہ آتا ہے یقین کی بنیاد پر, اور یقین یا تو اپنی ذات پر ہوگا, یا وسائل پر ہوگا, یا رب العالمین پر ہوگا. میری بات یاد رکھیں, یہ اصل بات ہے. آدمی جنگ کب ہارتا ہے زندگی میں, چاہے میڈیکل وار ہو, چاہے وہ فائنینشیل وار ہو, چاہے وہ سوشل وار ہو, چاہے پولیٹیکل وار ہو, آدمی کب جنگ ہارتا ہے, جب وہ ہمت ہارتا ہے. ہمت کب ہارتا ہے, جب اس کے پاس جو وسائل ہیں اس پر اس کی نگاہ ہوتی ہے, وسائل فیل ہو جاتے ہیں, ہمت ہار جاتا ہے. جب آدمی کا یقین ٹوٹ جاتا ہے تو ہمت ہار جاتا ہے. یقین اپنی ذات پر ہے, وسائل پر ہے, تو ایسا یقین ٹوٹنے والا ہے, کیونکہ وسائل ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں, ہماری ذات کمزور ہے. لیکن جس کا یقین اللہ کی ذات پر ہو, ایسے انسان کا یقین ٹوٹتا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے ہاں کمزوری نہیں ہے, اللہ کے ہاں فیلئر نہیں ہے. اللہ جو چاہتا ہے فعال لما یرید, جو چاہے کر گزرنے والا, اللہ کے لیے کوئی رکاوٹ ہی نہیں, نہ آسمانوں میں, نہ زمین میں, نہ کوئی مخلوق, اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. جس کا یقین اللہ پر ہو ایسا انسان ہمت نہیں ہارتا ہے, اور جو ہمت نہیں ہارتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے. لہٰذا یہ چیز بنیادی جس کو یاد رکھنا,
ضروری ہے. آئیے ایک ایک کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ مسائل کیا ہیں اور اس کا حل کیا ہے. کیوں آتا ٹینشن بیچارہ انسان کو, حضرت انسان پریشان کیوں ہوتے ہیں, کیا کیا وہ اسباب ہیں, اس کی کئی قسمیں ہیں, پریشانی کی کئی قسمیں ہیں, غم, فکر, ٹینشن, تنگی, بے چینی اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں کہاں کہاں سے آتی ہیں. سائیکولوجیکل پرابلم کیوں آتا, کہاں کہاں سے پریشانی آتی, ایک ایک کر کے ہم اسباب اور ان کا علاج انشاءاللہ دیکھیں گے. نمبر ایک, دنیا کی پریشانیاں اور ناکامیاں. دنیا کی پریشانیاں, بزنس نہیں چل رہا, روز جاتا بیٹھتا کوئی آنے کو تیار نہیں ہے, پکوڑے کی دکان کھولا لیکن وہ بھی نہیں چل رہی, پیاز مہنگی ہو گئی, بے روزگاری, دکان نہیں چل رہی, بزنس نہیں ہے, مارکیٹ نہیں ہے, خراب مارکیٹ ہے, پیسہ اٹکا ہوا ہے, پریشان آدمی ہوتا ہے. جاب کے لیے جا رہا ہوں, انٹرویوز دے رہا ہوں, ہم کو نہیں چاہیے, ہمارے پاس اتنی کوالیفیکیشن والا ہم کو نہیں چاہیے, اچھا آدمی ہے لیکن نہیں مل رہا جاب, پریشان ہے. رشتے بہت ٹرائی کیا, پہلے بولتا تھا ہاں خوبصورت چاہیے, اب بولا جیسے بھی ملے گی چلے گا, اتنی ہائٹ, اتنا یہ بایو ڈیٹا بھی نہیں بھائی, تیار ہو جائے کوئی. 22 سے 25 سے 26 کے بیچ میں چوائس ہوتی ہے, 26 جب 27 28 ہونے لگتا ہے تو اس کی جو ڈیمانڈ ہوتی ہے اس کی لسٹ چھوٹی ہو جاتی ہے, جیسی بھی ہو چلے گی. پہلے کیسا بولتا ہے, ایسی ہونا چاہیے, ایسی ہونا چاہیے, ایسی ہونا چاہیے, جیسی عمر اس کی جو 25 کراس کر جاتی ہے اور یہ 28 اور 29 کے آس پاس سانس لینے لگتا ہے تو کیا بولتا ہے رشتے ڈھونڈنے والوں کو, کیسی چاہیے پوچھتے ہو, آپ کو کیسی لڑکی چاہیے, تو جیسی بھی ہو چلے گی, مسلمان ہو, 5 وقت کی نماز پڑھے گی چلی, خوبصورت نہیں بھی رہے چلے گی, جیسی بھی ہو, زیادہ پڑھی ہوئی نہیں بھی چلے گی, کھانا بنائیں بس, بچوں کو سنبھالیں, ایسی ہو جائے بس, ساری چیزیں ٹینشن ایک کے بعد ایک, بچیاں ہیں, رشتے, لوگ آ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں جا رہے ہیں, آ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں جا رہے ہیں, رشتہ نہیں ہو رہا ہے, فیلئر ایک کے بعد ایک, جب ریجیکشن آتا ہے, لڑکا ہو لڑکی ہو, نکاح کا معاملہ ہو, جاب کا معاملہ ہو, ڈیل بزنس کی ہو, ریجیکشن, فیلئر, آدمی کا دل ٹوٹتا ہے, فرسٹریشن بڑھتا ہے, بے چینی بڑھتی ہے, اور آدمی ناکامی کو زندگی اور موت کا مسئلہ بنا لیتا ہے. دیکھیے دنیا کی چھوٹی موٹی ناکامیاں, اس طرح کی جتنی بھی ناکامیاں ہیں اتنی بڑی نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے زندگی برباد کی جائے, زندگی بہت قیمتی ہے. فیلئر سکسیس دن رات کی طرح زندگی میں لگا رہتا ہے. کتنے لوگ ہیں ایک بزنس میں فیل ہوئے, انہوں نے دوسرا بزنس شروع کیا اور اللہ رب العالمین نے اس میں ترقی دی ان کو, ٹھیک ہے پہلے بہت بڑے تھے اتنے بڑے نہیں بنے, اوکے چل رہی زندگی. کتنے لوگ ہیں ایکسیڈنٹس ہوئے ان کے لیکن اس کے باوجود ہاتھ کٹ گیا پاؤں کٹ گیا جی رہے ہیں, زندگی قیمتی ہے. کسی ایک نقصان کی وجہ سے, کسی ایک ناکامی کی وجہ سے آدمی زندگی کو برباد نہ کرے, اس سے بڑھ کے ایک انسان خودکشی کر لے. ریسیشن جب آیا تھا اس وقت میں کئی کیسز سننے میں آئے خودکشی کے, نکاح کی وجہ سے نہ ہونے کی وجہ سے کئی بچیاں خودکشی کر لیتی ہیں. تو یہ جو چیز ہے ناکامی, اتنا آدمی دل کو لگا کے لیتا ہے کہ اس سے خودکشی کرتا ہے یا کسی اور گمراہی میں نکل جاتا ہے, اور اس سے بہت سے لوگ, عام طور سے عام لوگ جو ہیں پریشان رہتے ہیں. یاد رکھیے اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. نمبر ایک, مصیبت سے پہلے گھبرانا ٹھیک نہیں. ایک آدمی مثال کے طور پر امتحان کے لیے بچہ جا رہا ہے, نوجوان ہے, یا انٹرویو کے لیے جا رہا ہے, یا ہاسپٹل میں آپریشن ہے اس کے لیے جا رہے ہیں, فیل ہو گیا تو آپریشن, انٹرویو میں فیل ہو گیا تو, جواب نہیں ملا تو, ایگزام میں ناکام ہو گیا تو,
انسان بعض اوقات ایسی چیزوں کے لیے ڈرتا ہے جو بعض اوقات ہوتی نہیں. فرض کر لیجیے گاڑی پہ بیٹھے آپ, زندگی مشکل ہو جائے گی. ایک آدمی گاڑی چلانے کے لیے گاڑی میں سوار ہوا اور سوچ رہا, چالو کرنے سے پہلے, انجن سٹارٹ کرنے سے پہلے سوچ رہا اگر ایکسیڈنٹ ہو گیا تو, ڈاکٹر سوچ رہا ہے اگر آپریشن فیل ہو گیا تو, کوئی آدمی راستے پہ چلنا چاہ رہا ہے اگر میں ٹھوکر کھا کے گر گیا اور گڑے میں گر گیا اور مر گیا تو زندگی رک جائے گی. ایک انسان کے لیے حوصلہ چاہیے کہ ارے جو ہوگا اللہ چاہے گا وہ ہوگا, اس کے سوا کچھ نہیں ہوگا. یہ انسان کو آنے والے ڈر سے ایک قدم آگے پھلانگ کے اس کو جینا سکھاتا ہے. نہیں, کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں زندگی میں اٹیمپٹ نہیں کرتے ہیں فیلئر کے ڈر کی وجہ سے, اگر وہ کوشش کر لیتے تو کامیاب ہو جاتے ہیں. اگر وہ کوشش کرتے کامیاب ہو جاتے ہیں, لیکن ناکامی کے ڈر اور اس کے ٹینشن کی وجہ سے وہ کوشش نہیں کرتے ہیں. تو یہ جو ڈر ہے یہ بھی انسان کو ناکامی کی طرف لے جاتا ہے. آدمی میں پہلی چیز یہ ہونا چاہیے جو اللہ چاہے گا ہوگا, شارٹ اینڈ سویٹ, جو اللہ چاہے گا ہوگا. فائدہ ہونا ہوگا تو فائدہ ہوگا, نقصان ہونا نقصان ہوگا, ٹرائی تو کریں گے, ساری احتیاط اپنی جگہ, احتیاط برتیں گے, سب کچھ کریں گے, گاڑی ٹھیک ٹھیک چلائیں گے, لیکن چلائیں گے, جانا ہے مجھ کو پہنچنے کے لیے گاڑی چلانا تو پڑے گا. ایکسیڈنٹ کے ڈر سے میں گاڑی روک کے کنارے نہیں بیٹھ سکتا پیڑ کے نیچے کہ بھائی چلاؤ کہ نہیں چلاؤ, چلاؤ کہ نہیں چلاؤ, زندگی رک جائے گی. اس سے نہ آپریشن کر رہا ہے, نہ گاڑی چلا رہا ہے, نہ کوئی آدمی کوئی دوسری چیزیں کر رہا ہے, ہر آدمی پریشان ہوگا. گھر میں عورت سوچ رہی ہے میں گیس کھانا بنانا ہے, اس کے لیے لائٹر سلگاؤں کہ نہیں, اگر دھماکہ ہو گیا تو. ایسا اگر ہر انسان فیوچر کے خوف کی بنیاد پر قدم نہ اٹھائے اور رک جائے, زندگی رک جائے گی. مومن اس کو کہتے ہیں جو اللہ پر اعتماد کریں, احتیاط کریں اور قدم اٹھائیں, خامخواہ ڈرتے نہ رہے. خامخواہ ڈر رہا ہے نہیں, جو ہوگا دیکھیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لکل شیء حقیقہ, ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے. وما بلغ عبد حقیقۃ الایمان حتى يعلم ان ما اصابه لم يكن ليخطئه. کوئی مومن, کوئی بندہ ایمان کی حقیقت نہیں پا سکتا ہے, واقعی حق اس کا ایمان کمال درجے کا نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ اس بات پر یقین نہ کر لیں کہ جو چیز اسے پہنچی ہے وہ چوکنے والی نہیں تھی, اور وما اخطأه لم يكن ليصيبه, اور جو چیز اس سے چوک گئی وہ اس کو پہنچنے والی نہیں تھی. جو تکلیف اس کو پہنچی ہے چوکنے والی نہیں تھی, جو تکلیف نہیں پہنچی وہ پہنچنے والی نہیں تھی. اس کو امام احمد اور طبرانی نے روایت کیا ہے. معلوم ہے کہ ایمان انسان سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ بندہ اس بات کا یقین رکھے کہ جو اس کے ساتھ ہوا ہے وہ چوکنے والا نہیں تھا, جو نہیں ہوا وہ ہونے والا نہیں تھا. کتنے لوگ ہیں, کاش کہ میرا وہ رشتہ ہو جاتا کتنا خوشحال میں ہوتا, کاش کہ وہ جواب مل جاتا میں کتنا خوشحال ہوتا. تو یہ جو یعنی ناکامیاں ہیں, کوئی چیز انسان چاہتا تھا اور وہ نہیں ملی, وہ ڈیل ہو جاتی نا میں تو ہوا میں اڑتا, اب سیدھا پانی میں غوطہ لگا رہا ہوں, ہاں کاش کہ وہ ہو جاتا. کتنے لوگ تو بڑھاپے تک یاد رکھتے ہیں, ایک موقع تھا میرا زندگی میں آیا تھا, وہ موقع میں کاش کہ میں کر لیتا ورنہ آج میں اس حال میں نہیں ہوتا, میں پڑا ہوتا تو ایسا ہوتا, میں فلاں ہاں جاب پہ چلا جاتا انٹرویو میں تو ایسا ہوتا, فلاں رشتے کے لیے ہاں بول دیتا تو ایسا ہوتا, میں فلاں علاج کر لیتا, ایسا نہیں ہوتا. آج اسی میں آدمی زندگی بھر جیتا رہتا ہے, اس سے باہر نکلو. جو ہونا تھا ہوا, جو نہیں ہونا تھا وہ نہیں ہونا تھا. اگر آدمی اس بات کو مان لے تو وہ پاسٹ سے پریزنٹ میں آ جاتا ہے اور آگے فیوچر میں جانا آسان ہوتا ہے اس کے لیے. وہ نہ ڈرتے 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 آ رہا ہے فیوچر کے اندر, کیوں بھائی,
ایسا آدمی نہیں ہونے کی بھی غلطی ہو جاتی ہے بھائی, ایکسیڈنٹ ہوتا گیا ہوتا گیا ہوتا گیا, بولے تو ہوتا. ایک آدمی یعنی غلطیاں کر جاتا ہے بے وجہ کے خوف کی وجہ سے. بعض اوقات انٹرویو میں جاتے ہیں, کیا ہوتا معلوم نہیں, کیا ہوتا معلوم نہیں, اور انٹرویو میں جو پوچھ رہا ہے یاد کر کے گیا سب نہیں آتا وہاں پہ, اس ڈر کی وجہ سے. صلاحیت تھی, تیاری تھی, لیکن صلاحیت اور تیاری پہ کیا غالب آ گیا؟ خوف. رشتے کے وقت میں الٹے الٹے سوال, الٹے الٹے جواب, ہونے کا بھی رشتہ نہیں ہوا. کتنے لوگ اس طرح سے پھر ہوتے بعد میں اپنے آپ کو مرتے کیوں؟ خام خواہ کا خوف انسان کو ناکام کرتا ہے. کہ ایک آدمی تیاری پوری کرے اور قدم اٹھائیں اور اللہ کے سپرد معاملے کو کرے. اللہ نے دینا ہوگا دے گا, نہیں دینا ہوگا نہیں دے گا. اللہ اگر نہیں دینا چاہتا میں چھین سکتا اللہ سے؟ بھائی اللہ اگر نہیں دینا چاہتا ہے میں لے سکتا اللہ سے؟ نہیں. اور اللہ اگر دینا چاہتا ہے ساری دنیا مل کے روک سکتی؟ نہیں. تو ایک انسان اس حوصلے کے ساتھ زندگی میں قدم رکھے, یہ مسلمان ہے, یہ اللہ کو ماننے والا ہے. جو اللہ کو نہیں مانتا وہ اپنی ذات پر اس طرح سے بھروسہ کرے اور سوچے کہ میرے اوپر ہی سارا معاملہ ٹکا ہوا ہے, اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ اس کی سوچ ویسی. ہم اللہ پہ بھروسہ رکھنے والے ہیں تو ہم اللہ پہ بھروسہ رکھ کے قدم اٹھائیں. نمبر دو, ایک انسان سٹیٹسٹکس کو بھی دیکھے کہ کتنے چانسز ہیں. مثلا آج ہمارے مسائل, کتنی مرتبہ زندگی میں ایسا ہوا ہم کو لگا اب ختم سب, کتنی مرتبہ ایسا ہوا کہ فیل ہو جاؤں گا لیکن پاس ہو گیا, کتنی مرتبہ ایسا ہوا کہ نہیں ہو پائے گا لیکن ہوا. تو ماضی میں اللہ تعالیٰ نے کئی بار تیری مدد کی ہے, اس بار کیوں نہیں کرے گا؟ کیوں ڈر رہا خامخا؟ سیاسی مسائل بھی دیکھیے, تاتاریوں نے حملہ کیے مسلمانوں پر, اتنی جنگیں ہوئیں, اتنی وبائیں آئیں, اتنے مسائل آئے مسلمانوں پہ, حکومتیں آئیں اور گئیں, مسلمان جدھر کا ادھر ہلنے کو تیار نہیں ہے. مسلمان رہے گا, قیامت تک رہے گا, قیامت تک رہے گا یقیناً, حدیث میں آیا ہے انشاءاللہ. آپ بول رہے ہیں خبریں اس کی, قیامت آئے گی انشاءاللہ, انشاءاللہ اللہ کا خبر ہے اس کی. ایمان والے جنت میں جائیں گے سارے کے سارے انشاءاللہ, نہیں جائیں گے, یقینی خبر ہے, وہ اللہ کی طرف سے حتمی خبر ہے. یا ابلیس جہنم میں جائے گا کیا بولیں گے؟ انشاءاللہ جائے گا ہی وہ. یہاں انشاءاللہ کیا ہے, یہ تو یقینی خبر ہے اللہ کی. اللہ کی طرف سے جو یقینی خبر ہے وہ ہو کے رہے گا, قیامت تک مسلمان رہیں گے, قیامت تک رہیں گے مسلمان. اور ایک ہوا آئے گی, اس کے بعد سب کے سب ان کی روحیں قبض ہو جائیں گی, اس کے بعد سب پھر کیا ہوں گے؟ کفار اور مشرکین رہیں گے, اور پھر ان پر قیامت قائم ہوگی, قیامت تک مسلمان رہیں گے. تو حدیث میں بھی ہے کہ یعنی قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ زمین پر لا الہ الا اللہ کہنے والا ہوگا, اللہ تعالیٰ باقی رکھے گا, پھر اٹھا لے گا اور قیامت آئے گی. تو آدمی یاد رکھے کہ بعض یعنی مسائل جب آتے ہیں اس سے ڈیل کرنے کے لیے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ایک آدمی اپنے پچھلے دنوں کو دیکھے کہ کئی ایسے حالات آئے میں سوچ رہا تھا کہ نہیں ہو پائے گا, لیکن اللہ نے میری مدد کی اور پھر میں اس میں سے بھی نکل گیا, تو ان حالات میں بھی نکل جاؤں گا. یہ حوصلہ انسان کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے کہ ماضی میں اللہ کی مدد اور مستقبل میں اللہ تعالیٰ کے وعدے, ان دونوں پر نگاہ رکھنا انسان کی فکر اور اس کے غم کو ہلکا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے لگے, جب وحی بند ہو گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آئی بند ہو گئی, مشرکین نے مذاق اڑانا شروع کیا, ان کے پہ جو شیطان آتا تھا رک گیا کیا ابھی, اس طرح سے کہنا شروع کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت دکھ ہوتا تھا, ایک کئی دن گزر گئے وحی نہیں, جبریل کا پتہ نہیں, اور وحی آ رہی تھی اچانک رک گئی اور لوگ مذاق اڑا رہے, دعوت کا اعلان ہو چکا اور وحی بند. اب تو ضرورت تھی, اب اعلان ہو گیا, اب آگے کوئی انفارمیشن, کوئی گائیڈ لائنز کچھ بھی نہیں. لوگوں نے کہا دیکھو بولتے تھے نا ہم شیطان آتا ہے ان کے پاس, گیا بھی شیطان ان کا,
نہیں آ رہا اب شیطان ان کے پاس، بری بری باتیں کرنا شروع کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے دکھی ہوئے. اللہ نے اس وقت میں جو آیتیں نازل کیں بہت زبردست صورت ہے یہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا والضحا. اب یہ صورت اگر آدمی یاد رکھے، دو صورتیں ہیں، اگر آپ کو کبھی ٹینشن آیا وہ پڑھ لیے مسئلہ ختم. ایک ہے والضحا، دوسرے ہے الم نشرح. یہ دو صورتیں اگر آدمی کو معلوم ہو، سمجھتا ہو آدمی، کتنا بھی بڑا مسئلہ ہو یہ آدمی اس پار نکلے گا، اس میں سے پار نکلے گا انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ فرماتا والضحا واللیل اذا سجا. قسم الضحا کی، ضحا اس وقت کو کہتے ہیں جب سورج کی روشنی تھوڑی تیز ہوتی ہے، 9-10 بجے ہمارے یہاں جو وقت ہوتا ہے صلاۃ الضحا حین ترمد الفصال. حدیث میں ہے کہ صلاۃ الضحا کا وقت وہ ہے جب اونٹ کے بچے کے پاؤں میں گرمی محسوس ہونے لگے، ریت گرم ہونے لگے. 10 بجے کے آس پاس، 9 بجے کے آس پاس وقت ہوتا ہے اس کا، مختلف موسم میں فرق پڑے گا. والضحا چاشت کی نماز جس کو ہم بولتے ہیں. واللیل اذا سجا اور رات کی قسم جب وہ ڈھانپتے ہیں. دن کی قسم، دن کے اس صبح کے اس وقت کی قسم جس میں سورج ایک دم روشن ہو جائے، دن روشن ہو جائے. اور رات کی قسم جب کہ وہ سب کو ڈھانپتے ہیں. ما ودعک ربک وما قلا. اے نبی، آپ کے رب نے آپ کو چھوڑ نہیں دیا ہے اور نہ وہ آپ سے ناراض ہوا ہے. چھوڑ دیا آپ کا ساتھ نہیں، آپ کا ساتھ چھوڑا نہیں آپ کے رب نے، اور وہ آپ سے ناراض بھی نہیں ہوا ہے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى. بلکہ بات یہ ہے کہ آنے والا دور یا آخرت آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے پہلے سے. آخرت آپ کے لیے، اولا دنیا، آخرہ آخرت، آخرت آپ کے لیے دنیا سے بہتر ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. اور عن قریب اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جاؤ گے، خوش ہو جاؤ گے. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. کیا ایسا نہیں ہے کہ آپ یتیم تھے، ایک وقت تھا کہ آپ یتیم تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پناہ دی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. آپ ہدایت کی تلاش میں تھے، حق آپ کو معلوم نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی رہنمائی کی. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. اور آپ تنگ دست تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال سے غنی کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے مال کے ساتھ ساتھ آپ کے دل کو بھی غنی کیا، محتاجی کا احساس ختم کر دیا. آپ محتاج نہیں محسوس کرتے اپنے آپ کو، اس لیے آپ دیکھیے آپ اگلے دن کے لیے سنبھال کے نہیں رکھتے تھے. کان لا یدخر لغد. حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل کے لیے جوڑ جوڑ کے سنبھال کے نہیں رکھتے تھے، اتنے غنی تھے آپ دل کے، کل کا کل دیکھیں گے، ہمارے بس کی بات نہیں ہے. بیویاں ان کا خیال کریں، آپ کہیں گے آج سن کے آیا میں، آج سے ہاں رہنا ہے آپ کو گھر میں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا حال تھا، وہ لوگ بھی ویسے تھے، بیویاں بھی آپ کی ویسی تھی، ایک چاند، دوسرا چاند، تیسرا چاند گزر جاتا، لیکن گھر میں کھانے کے لیے چولہا نہیں جلتا تھا، ان کو ٹینشن نہیں ہوتا تھا. سوچئے، ایک کے بعد ایک تین چاند. اور کہتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کا گزر بسر دو کالی چیزوں پہ چلتا تھا. راوی پوچھتے ہیں عروہ کہ پھر آپ لوگوں کا گزر بسر کیسے ہوتا تھا، چولہا نہیں تو پھر کیسے؟ کہا کہ دو کالی چیزوں پہ ہمارا جو ہے زندگی بسر ہوتی تھی. کیا ہے؟ کہا کھجور اور پانی. کھجور اور پانی کھا کے کئی کئی مہینے وہ لوگ نکالتے تھے. سوچئے، پھر بھی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں پانی کا برتن پی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتی، آپ وہاں سے پیتے، محبت کا اظہار. آپ میں حیض سے ہوتی، آپ اپنا سر میری گود میں رکھ کے قرآن پڑھتے تھے. میں حیض سے ہوتی، آپ اعتکاف سے مسجد میں ہوتے، آپ اپنا سر گھر میں کر دیتے، میں آپ کی سر میں کیا کرتی تھی؟ کنگھی کرتی تھی. خوشحال زندگی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے رہنا ہے. اور گھر میں کیا ہے؟ کھانے کے لیے ہے، مہینہ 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 چاند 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 چولہا نہیں جل رہا گھر کے اندر.
ہمارے گھروں میں اگر چولہا نہ جلے ایک دن بھی اگر, ہاں تو دونوں کے سر میں آگ جلنا شروع ہو جاتی ہے, پیٹ کی آگ, سر تک دھواں اس کا آتا ہے, طلاق تک نوبت چلی جائے. تو آپ دیکھیے کہ اللہ نے غنی کر دیا آپ کو. اب اس صورت میں آپ غور کریں, اللہ نے قسم کھائی, قسم دحا کی, اے دن کے اس وقت کی جب وہ روشن ہو جائے, اور رات کی جب وہ ڈھانپتے ہیں. اس میں اشارہ اس طرف ہے کبھی دن ہوگا کبھی رات ہوگی, حالات ایک جیسے نہیں ہوں گے, کبھی روشن حالات ہوں گے کبھی اندھیرے بھی ہوں گے, زندگی میں دونوں طرح کے حالات آنے والے ہیں. اچھا رات دن کا نظام فی نفسی ہی, رات میں کیا ہے سارا کام بند, دن میں کیا ہے کام شروع. تو رات کا کیا وقت ہے, انقطاع کا وقت ہے, سب بند سب ٹھنڈا. لیکن رات اگر نہ ہو صرف دن ہو تو دنیا خراب ہو جائے گی پوری. اگر صرف اجالا ہو, دھوپ ہو, سورج ہو, اور رات کا وقت نہ ہو, دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا. لیکن اللہ نے یہ بیلنس جو رکھا ہے انسانی زندگی کے لیے, یہ اچھا ہے کہ رات بھی ہے اور دن بھی ہے. اللہ نے بتایا دونوں حالات ہیں, آپ کے لیے دونوں بہتر ہیں. وہی کا آنا بھی اچھا ہے, رکنا بھی اچھا ہے. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. یہاں دھاڑس ہے اپنے نبی کو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑا نہیں ہے اور وہ آپ سے ناراض بھی نہیں ہوا ہے. کیونکہ برے حالات جب انسان پر آتے ہیں تو انسان کے دل میں باتیں پیدا ہوتی ہیں کہ اللہ ناراض تو نہیں, چھوڑ تو نہیں دیا اللہ تعالیٰ نے. اس وقت میں یہ شیطان مسلمان کو اللہ سے بدگمان کرتا ہے. اس وقت میں آدمی یہ یاد رکھے کہ نہیں, اگر میں دین پر ہوں اور اگر میری زندگی میں دین ہے, اللہ کے حکم میں مان رہا ہوں, اللہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے گا, اللہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے. یہ یقین اس کو دین پر جماتا ہے. میں سمجھتا ہوں رکنا چاہیے ہم لوگوں کو, ایک دم ارجنٹ میں رکنا چاہیے. ٹھیک ہے انشاءاللہ روک دیں گے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.